JK न्यूज। अस्सलाम वालेकुम। JK न्यूज में खुशामदीद। खबरनामे के साथ मैं हूं जुनेद अंसारी। सबसे पहले आज की हेडलाइन। तमाम जमहूरी कुव्वतों की मुशावरत से आजाद कश्मीर को मिसाली खित्ता बनाएंगे, वजीर आजम आजाद कश्मीर। आजाद कश्मीर में माली बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। वफाक की जानिब से 4 अरब रुपए की ग्रांट का इंतजार। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग, सैलाब और बारिशों से मुतासरा मजलूमों ने हाथ उठा उठाकर बद्दुआएं देना शुरू कर दी। जमात इस्लामी पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल लियाकत बलोच ने कहा है कि अमेरिका पूरी दुनिया में दहशतगर्दी का जिम्मेदार है। आजाद कश्मीर के जिला भिंबर में सियासी रंजिश, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के कारकुनों के दरमियान खूनरेज तसादुम। खुईरट्टा में तालिब इल्म के कत्ल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा, शहर में मुकम्मल शटर डाउन और पहिया जाम हड़ताल। कश्मीर कौंसिल EU के चेयरमैन अली रजा सैयद ने JK न्यूज के हेड ऑफिस का दौरा किया। ये थी आज की हेडलाइंस। खबरों की तफसील जानेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। मीरपुर अपार्टमेंट्स, अब्बास टावर, तुसाने खाबानी जन्नत। मैं ते आनी है तुसानी आज ही मीरपुर अपार्टमेंट विच अपना अपार्टमेंट बुक कराओ। क्यों मिट्टू जी? ये पीनो ठीक भी पानी ने फिर मौका ले लपौड़ लगा। मीरपुर अपार्टमेंट। It's like living at home, away from home. Mirpur Apartments. खबरनामे में दोबारा खुशामदीद। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि अवाम के अंदर और बाहर की तमाम जमहूरी कुव्वतों की मुशावरत से आजाद कश्मीर को मौजूदा हुकूमत कसीरुल मकासद अवाम दोस्त पॉलिसियों से मिसाली खित्ता बनाने को अपने ईमान का जुज़्वे लाज़िम तस्वर करती है। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम पाकिस्तान राजा परवेज अशरफ की क़यादत में बहादुर अफवाज पाकिस्तान और कौमी सलामती के इदारों से मिलकर बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मुसव्वर पाकिस्तान अल्लामा मोहम्मद इकबाल के फरमुदात और अरशादात के मुताबिक पाकिस्तानी और कश्मीरी कौम अपनी मंजिल इत्तफाक और इत्तेहाद से हासिल करेगी। वजीर आजम आजाद कश्मीर ने काबीना की कारकर्दगी को सराहते हुए मुतनब्बे किया कि अगर किसी भी वक्त हुकूमती पॉलिसी में रुकावट पैदा करने की कोशिश की गई तो हुकूमत अपनी अथॉरिटी मुतासर नहीं होने देगी। वजीर आजम आजाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा कि अवाम के अंदर और बाहर की तमाम जमहूरी कुव्वतों की मुशावरत से आजाद कश्मीर को मौजूदा हुकूमत कसीरुल मकासद अवाम दोस्त पॉलिसियों से मिसाली खिताब बनाने को अपने ईमान का जुज़्व लाज़िम तस्वर करती है। आजाद कश्मीर में माली बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। विफाक की जानिब से 4 अरब रुपए की ग्रांट हुकूमत आजाद कश्मीर को न मिल सकी। सिसकता हुआ निजाम ठप होने के करीब आ गया। बर वक्त ग्रांट न मिली तो आइंदा माह से तरक्याती मंसूबे बंद और सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें भी नहीं मिल सकेंगी। ज़राए के मुताबिक हुकूमत आजाद कश्मीर के लिए 2 माह कबल वफाकी हुकूमत ने 4 अरब रुपए की ग्रांट मंजूर की थी, जो ताहाल जारी नहीं हो सकी। हुकूमत आजाद कश्मीर का खजाना खाली है, जिसके बायस ईद से कबल सरकारी मुलाजमीन की आहो पुकार के बावजूद ईद से कबल तनख्वाहें नहीं मिल सकी थी। ज़राए का कहना है कि रकम जारी न होने की बड़ी वजह यह है कि वफाकी हुकूमत ने आजाद कश्मीर हुकूमत को ग्रांट देने से मुतल्लक वजारत उमूर कश्मीर से मुशावरत तलब की, जिससे ग्रांट जारी करने का मामला इल्तवा का शिकार हुआ।
ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر گرانٹ جاری نہ کی گئی تو آئندہ ماہ سرکاری ملازمین کو حکومت آزاد کشمیر تنخواہیں دینے سے قاصر ہوگی۔ حکومت آزاد کشمیر اس وقت شدید مالی بحران کا شکار ہے۔ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری۔ سیلاب اور بارشوں سے متاثرہ اہل کشمیر پر حکومت آزاد کشمیر کے محکمہ برقیات کا ظلم۔ لوڈ شیڈنگ سے تنگ آئے ہوئے مظلوموں نے ہاتھ اٹھا کر بد دعائیں دینا شروع کر دیں۔ آزاد کشمیر کے عوام جہاں آسمانی آفات سماویہ میں گرفتار ہو کر بارشوں، ندی نالوں کی طغیانیوں اور سیلاب کی زد میں ہیں، وہیں واپڈا اور حکومت آزاد کشمیر کے محکمہ برقیات کا مسلسل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی صورت میں ظلم جاری ہے۔ کسی جگہ 1 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اور کسی جگہ مسلسل کئی گھنٹوں بجلی غائب رہتی ہے۔ شہری علاقوں میں 14 گھنٹے جبکہ دیہاتی علاقوں میں 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ واپڈا پاکستان کے اندرونی ذرائع کے مطابق پاکستان کے ڈیموں میں پانی آنے کے بعد شارٹ فال میں کمی آئی ہے، لیکن اس کے باوجود لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ آزاد کشمیر کے عوام نے آسمان سے برستی آزمائش کے وقت زمین کے ناخداؤں کے ظلم پر ہاتھ اٹھا کر بد دعائیں دینا شروع کر دی ہیں۔ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف مظلوم کشمیری سراپا احتجاج ہیں۔ عوام نے کہا ہے کہ واپڈا نے عوام دشمنی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 21ویں صدی کے جدید دور میں اپنے صارفین کو پتھر کے زمانے میں دھکیل رکھا ہے۔ ظالمانہ لوڈ شیڈنگ سے تنگ آئے عوام نے واپڈا پاکستان اور حکومت آزاد کشمیر سے اپیل کی ہے کہ خدارہ روٹی، کپڑا اور مکان کا وعدہ اپنے پاس ہی رکھیں، ہمیں وہ صرف بجلی دے دیں جس کا ہم ہر ماہ باقاعدگی سے بل ادا کرتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق لوڈ شیڈنگ کی یہ صورتحال برقرار رہنے کے باعث عوام سول نافرمانی کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ جماعت اسلامی پاکستان کے سیکرٹری جنرل لیاقت بلوچ نے کہا ہے کہ امریکہ پوری دنیا میں دہشت گردی کا ذمہ دار ہے۔ امریکہ پاکستان کو غیر مستحکم کر کے اسے ناکام ریاست بنا کر اپنے مذموم مقاصد کی تکمیل کرنا چاہتا ہے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت کو عدلیہ کے فیصلوں کا احترام کرنا پڑے گا۔ ڈرون حملے بزدل حکمرانوں کی غلط پالیسیوں کا نتیجہ ہیں۔ یہ بات انہوں نے گزشتہ دنوں جنوبی وزیرستان میں ڈرون حملوں کے نتیجے میں شہید ہونے والے انجینئر احسن عزیز کے گھر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ اس موقع پر لیاقت بلوچ نے شہید ہونے والے انجینئر احسن عزیز کے والد سے ملاقات کی اور فاتحہ خوانی بھی کی۔ انہوں نے کہا کہ آصف علی زرداری کی موجودگی میں پاکستان میں غیر جانبدارانہ اور شفاف انتخابات کا تصور کرنا بھی ناممکن ہے۔ احسن عزیز ایک بہت ہی شاندار کریکٹر والے محب دین، محب پاکستان اور ہر طرح کی جاری قوتوں کے خلاف ایک شمشیر بے نیام تھے۔ امریکہ جو اس پورے خطے پر غاصبانہ قبضہ کیے ہوئے ہے، وہ افغانستان کی آزادی اور خود مختاری پر بھی حملہ آور ہے۔ پاکستان کے بزدل اور بے عمل حکمرانوں کی وجہ سے پاکستان کی آزادی اور خود مختاری پر بھی حملہ آور ہے۔ یہ ڈرون حملے، یہ وزیرستان میں آپریشن کی ڈکٹیشن، ان ساری چیزوں سے کبھی بھی مسائل حل نہیں ہوں گے۔ اصل مسئلہ اسی وقت حل ہوگا جب امریکہ اس خطے سے نکل جائے گا۔ امریکہ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ آزاد ممالک کو، آزاد اقوام کی آزادی پر قبضہ کرے۔ یہ جتنی بھی دہشت گردی اور بد امنی ہے، یہ امریکہ کی وجہ سے ہے۔ زرداری کی موجودگی میں نہ ہی مہنگائی ختم ہو سکتی ہے، نہ ہی بجلی کے بحران کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ زرداری کی موجودگی میں شفاف انتخابات ممکن نہیں۔ شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ اپوزیشن کی تمام جمہوری قوتیں اکٹھی ہوں اور کم از کم ایک ایجنڈے پر اکٹھی ہو کر کے ملک میں انتخابات کو شفاف انداز میں منعقد کروا سکیں۔ ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے لیاقت بلوچ نے کہا کہ عدالت کے خلاف صدر زرداری کچھ نہیں کر سکتے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ایسا کوئی جواز موجود نہیں کہ وہ عدالتوں کے فیصلوں سے انکار کرے اور اپنے وزیر اعظم کو محفوظ رکھ سکے۔ یہ پاکستان کے چیف ایگزیکٹو کی ذمہ داری ہے کہ وہ عدالت کے فیصلے کو مانے۔ اگر راجہ پرویز اشرف عدالت کے فیصلے کو نہیں مانیں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی گیلانی کی رخصتی کے ساتھ عدالت کے فیصلے کو پہلے بھی مان چکی ہے، تو راجہ پرویز اشرف بھی اسی راستے پر جائیں گے جس پر سید یوسف رضا گیلانی گئے ہیں۔ احسن عزیز ایک بہت ہی شاندار کریکٹر والے محب دین، محب پاکستان اور ہر طرح کی جارِ قوتوں کے خلاف ایک شمشیر بے نیام تھے۔ امریکہ جو اس پورے خطے پر غاصبانہ قبضہ کیے ہوئے ہے، افغانستان کی آزادی اور خود مختاری پر حملہ آور ہے، پاکستان کے بزدل اور بے عمل حکمرانوں کی وجہ سے پاکستان کی آزادی اور خود مختاری پر بھی حملہ آور ہے۔ یہ ڈرون حملے، یہ وزیرستان میں آپریشن کی ڈکٹیشن،
ان ساری چیزوں سے کبھی بھی مسائل نہیں حل ہوں گے. اصل مسئلہ اسی وقت حل ہوگا کہ امریکہ اس خطے سے نکل جائے. امریکہ کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ آزاد ممالک، آزاد اقوام کی آزادی پر قبضہ کرے. یہ جتنی بھی دہشت گردی ہے، بدامنی ہے، یہ امریکہ کی وجہ سے. زرداری کی موجودگی میں نہ مہنگائی ختم ہو سکتی ہے، نہ بجلی کا بحران ختم ہو سکتا ہے، نہ ہی زرداری کی موجودگی میں شفاف انتخابات ممکن ہیں. شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات کے لیے یہ بڑا ضروری ہے کہ اپوزیشن کی جمہوری قوتیں اکٹھی ہوں، کم از کم ایجنڈے پر اکٹھی ہوں، تاکہ ملک میں انتخابات ہو سکیں، شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات ہو سکیں. عدالت کے خلاف زرداری کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس کوئی ایسا لیوریج نہیں ہے کہ وہ عدالتوں کے فیصلوں کو انکار کرے اور اس کے بعد اپنے وزیر اعظم کو محفوظ رکھ سکے. یہ پاکستان کے چیف ایگزیکٹو کی ذمہ داری ہے کہ عدالت کے فیصلے کو مانیں. اگر راجہ پرویز اشرف جو ہیں یہ عدالت کے فیصلے کو نہیں مانیں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی گیلانی کی رخصتی کے ساتھ عدالت کے فیصلے کو پہلے بھی مان چکی ہے. تو راجہ پرویز اشرف بھی جو ہیں کہ اسی راستے پر جائیں گے جس طرف گیلانی گئے ہیں. خبروں کا سلسلہ جاری ہے. یہاں پر لیں گے ایک چھوٹا سا کمرشل بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا. میرپور اپارٹمنٹس عباس ٹاور تسانے خوابانی جنت. میں تے آنی ہے تسانی آج ہی میرپور اپارٹمنٹ وچ اپنا اپارٹمنٹ بک کراؤ. کیوں مٹو جی؟ یہ پینو ٹھیک بھی پانی نے پھر موقع لے لپون لگا. میرپور اپارٹمنٹ. It's like living at home, away from home. Mirpur Apartments. ہر خبر پر اثر. خبر نامے میں دوبارہ خوش آمدید. آزاد کشمیر کے ضلع بھمبر میں سیاسی رنجش کی بنا پر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے کارکنوں کے درمیان خونی تصادم. پیپلز پارٹی کے عہدیدار نے لیگی کارکن کے دونوں ہاتھ کاٹ کر دوسرے کارکن کو شدید زخمی کر دیا. پولیس نے 9 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا. میرپور آزاد کشمیر کے ملحقہ ضلع بھمبر میں پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے کارکنوں کے درمیان تصادم ہوا. پولیس رائے کے مطابق آزاد کشمیر کے ضلع بھمبر میں ساملا چیک پوسٹ کے قریب ہونے والے اس واقعے میں مسلم لیگ نون کے زخمی رہنماؤں کی درخواست پر تھانہ سٹی بھمبر میں 9 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر کے ملزمان کی گرفتاری کے لیے کوششیں شروع کر دی گئی ہیں. ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کے تحصیل صدر ظفر اقبال نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ مسلم لیگ نون کے 2 رہنماؤں پر حملہ کرتے ہوئے اعجاز حسین کے دونوں ہاتھ کاٹ دیے، جبکہ ملک عبد المجید فائرنگ کے نتیجے میں شدید زخمی ہوئے. دونوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال بھمبر میں داخل کروا دیا گیا ہے. یہ واقعہ پرانی دشمنی اور سیاسی رنجش کا شاخسانہ بتایا جاتا ہے. اس واقعے کے بعد علاقے میں شدید کشیدگی اور خوف و ہراس پایا جاتا ہے. آپ کے بھائی کا ہاتھ کاٹا کس چیز سے کاٹا؟ ٹوکو کے ساتھ. کتنے 7-8 بندے تھے پکڑ کے رکھا ہے انہوں نے سب کے پاس. تو یہ جو آپ کا ہوٹ کٹا ہے اس پر انہوں نے کیا مارا آپ کو؟ یہ ریفل مارا ہے. تو آگے سے بندے نہیں ہیں جنہوں نے کوئی چھڑایا وغیرہ ہوا؟ آپ آئے تھے لیکن انہوں نے فائرنگ کی. وہ جو ہے نا سیریس ہی تھا، اس کی جو ہے نا انگلی ہے وہ دونوں ہاتھوں کی کاٹی ہوئی تھی. تو وہ لادہ رکھی ہوئی ہے انہوں نے، لفافے میں پیک کی ہوئی ہیں. تو اس وجہ سے وہ ادھر تو وہ نہیں، اس کی سرجری نہیں ہو سکتی، پلاسٹک سرجری نہیں ہو سکتی، اس لیے وہ اسلام آباد لے گئے. تو باقی دوسرے کو ہم نے جو ہے نا وہ ایڈمٹ کیا، وہ ادھر ہی اس کی ٹریٹمنٹ ہوگی، آپریشن بھی ہوگا، سب کچھ ہوگا. آزاد کشمیر کے ضلع کوٹلی کے علاقہ کھوئی رٹا میں 11 سالہ طالب علم کے قتل کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، جبکہ شہر میں مکمل شٹر ڈاؤن اور پہیہ جام ہڑتال رہی. آزاد کشمیر کے علاقہ کھوئی رٹا سے جے کے نیوز کے نمائندے راجہ عابد حسین کے مطابق کھوئی رٹا میں ہزاروں افراد کی ریلی پورا علاقہ محسن شہید کے قاتلوں کو پھانسی دو کے نعروں سے گونج اٹھا. ریلی کے دوران کھوئی رٹا شہر میں مکمل طور پر شٹر ڈاؤن رہا.
कारोबार जिंदगी ठप होकर रह गया। हर किस्म की ट्रैफिक जाम रही। मुजाहिरीन शदीद गम और गुस्से में हाथों में डंडे लिए रासब शहीद चौक से नारे लगाते हुए शहर में दाखिल हुए तो एहतजाजी रैली एक बहुत बड़े जुलूस की शक्ल इख्तियार कर गई, जिसमें यंग वेलफेयर सोसाइटी खुरटा, तहरीक निफाज निजाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुत्तहिदा महाजर वेलफेयर ट्रस्ट, अमन वेलफेयर ट्रस्ट, अंजमन ताजरा खुरटा, तहरीक मनहाजुल कुरान के अलावा तमाम सियासी व मजहबी समाजी कारकुनान ने भरपूर शिरकत की। जुलूस की क़यादत अज़्म कश्मीर फाउंडेशन कर रही थी। मुजाहिरीन शदीद नारेबाजी करते हुए बाजार से गुजरे तो फिजा इनके नारों से गूंजती रही कि मोहसिन शहीद के कातलों को फांसी दो, गुंडागर्दी जुल्म सितम हाय हाय, जालिमो जवाब दो, खून का हिसाब दो, मोहसिन शहीद को इंसाफ दो के नारे से फिजा गूंजती रही। इस मौके पर थाना पुलिस खोइरट्टा के अहलकारान हाई अलर्ट रहे। मुजाहिरीन से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने कहा कि कम सन बच्चे मोहसिन शहीद को इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाकर कत्ल करने वाले खूनी दरिंदों को इबरत का निशान बनाते हुए खोइरट्टा चौक में लटकाकर फांसी दी जाए। अगर इन दरिंदा सिफ्त कातलों को फांसी न दी गई तो ऐसे बेशुमार खूनी दरिंदे कम सन बच्चों को रोन डालेंगे। मुकर्रीन ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ आज़ाद कश्मीर, चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर, IG पुलिस आज़ाद कश्मीर और सीनियर वजीर आज़ाद कश्मीर से मुतालबा किया कम सन मोहसिन शाहिद शहीद के तमाम कातलों को फांसी पर लटकाया जाए। डडियाल के करीब दरियाए झेलम से नौजवान लड़की की नाश बरामद। 3 माह के दौरान मंगला झील से 6 से ज्यादा नाशें बरामद हो चुकी हैं। दरियाए झेलम से लड़की की लाश पानी से तैरती हुई बरामद हुई, जिसकी उम्र तकरीबन 22 से 25 साल बताई जाती है। लड़की के दाएं हाथ पर छल्ला जबकि बाएं बाजू में 2 कड़े बताए जाते हैं। अवाम इलाका की निशानदेही पर इमदादी कारकुनों ने नाश निकाली। याद रहे कि इससे कबल भी बारिशों के बायस 3 नाशें दरियाए झेलम से मिल चुकी हैं। डडियाल में नामालूम मुल्जमान ने घर में घुसकर एक शख्स को कत्ल कर दिया। मुल्जिमान फरार, पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। जमीन के तनाज़ों का शाखसाना या खानदानी दुश्मनी, चौधरी मजीद नामी शख्स को रात की तारीकी में कुल्हाड़ियों के वार करके कत्ल कर दिया गया। पुलिस ने नामालूम अफराद के खिलाफ FIR दर्ज करके मुल्जमान की तलाश शुरू कर दी। डडियाल के नवाही गांव चलायार के मुकाम पर रात की तारीकी में चौधरी मजीद नामी शख्स जो अपने घर में सो रहा था को कुल्हाड़ियों के वार करके कत्ल किया गया है। पुलिस ने वाक़े की इत्तला मिलते ही जाए वक़ुआ पर पहुंचकर नाश अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दी, जबकि नामालूम मुल्जमान के खिलाफ पर्चा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी गई है। कश्मीर कौंसिल EU के चेयरमैन अली रजा सैयद ने JK न्यूज के हेड ऑफिस का दौरा किया। अली रजा सैयद का कहना है कि JK न्यूज पूरी दुनिया में कश्मीरियों की आवाज बनकर अपना किरदार अदा कर रहा है। कश्मीर कौंसिल EU के चेयरमैन अली रजा सैयद ने JK न्यूज के हेड ऑफिस का दौरा किया। मीरपुर हेड ऑफिस में सीनियर प्रोड्यूसर सैयद शहबाज बुखारी और इनकी टीम ने अली रजा सैयद को मुख्तलिफ शोबों की कारकर्दगी से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। इस मौका पर बरसल से JK न्यूज के नुमाइंदे मिर्जा इमरान बेग से गुफ्तगू करते हुए अली रजा सैयद ने कहा कि JK न्यूज की नशरियात को पूरे यूरोप समेत दुनिया भर में इंतहाई शौक और दिलचस्पी से देखा जाता है। ये चैनल जिस प्रोफेशनल अंदाज में काम कर रहा है, हम उम्मीद करते हैं कि भारतीय ज़राए अबलाग के झूठे और जहरीले प्रोपगंडे का मुकाबला करने के लिए JK न्यूज सच की आवाज बनकर सामने आएगा। JK न्यूज मैं समझता हूँ कि तहरीक आज़ादी के लिए ये एक ऐसा रोल अदा कर सकते हैं, और जो रोल पिछले कुछ अरसे से जब से JK न्यूज़ मार्ज़ वजूद में आया है, मैं समझता हूँ कि इसने एक बहुत अहम रोल अदा किया है, और इनका आने वाले वक्त में ये तहरीक आज़ादी के लिए एक अहम रोल अदा कर सकते हैं। और मैं ख़ास कर इनकी इंतज़ामिया को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इस किस्म की कावश जिस तरीके से JK न्यूज़ ने कश्मीर काज को आगे बढ़ाने के लिए जो इक़दाम किए हैं, जिस तरह वो कर रहे हैं, मैं समझता हूँ काबिल तहसीन है। और हमारी दुआ है कि JK न्यूज़ जो है वो दिन ब दिन तरक्की करे। इसी के साथ आज के खबरनामे से जुनेद अंसारी को दीजिए इजाजत। मजीद खबरों और ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.jknews.tv। अल्लाह नगेबान। JK न्यूज।